وبرکاتہ. ہفتہ وار پروگرام پولیس اور عوام کے ساتھ آپ کا میزبان عبید طاہر اور ہمارے آج کے تکنیکی معاون صلاح سالم حاضر خدمت ہیں. ہم دونوں کا سلام قبول کیجیے. سامعین, پروگرام کے آج کے حلقے میں میرے ساتھ ہمیشہ کی طرف ذات داخلہ کے افسر موجود ہیں اور ہماری ان سے بات چیت ہوگی انشاءاللہ. بلکہ آج کی اس ملاقات میں دو مہمان میرے ساتھ ہوں گے, ایک تو یہاں پر اسٹوڈیو میں موجود ہیں اور دوسرے مہمان ٹیلی فون پر ہمارے ساتھ ہوں گے نصف آخر میں, یعنی کہ تقریباً 8:30 کے بعد ہم ان کو اپنے ساتھ شامل کریں گے. میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں میجر مبارک حزام القحطانی جو کہ ٹریفک اویئرنیس ڈپارٹمنٹ سے ہیں, ان سے ہماری گفتگو ہوگی. اس کے علاوہ ٹیلی فون پر میرے ساتھ ہوں گے کیپٹن محمد علی راشد جو کہ یونیفائڈ سروس سینٹر سے ہیں, اور ان سے بھی ہماری انشاءاللہ گفتگو ہوگی پروگرام کے نصف آخر میں, یعنی کہ تقریباً 8:40 کے آس پاس, یا کہیے کہ آدھا پروگرام گزر جانے کے بعد ان کو ہم شامل کریں گے. لیکن یہاں پر جو موجود ہیں مہمان, ان سے بات چیت ہوگی آج, اور آج کے اس پروگرام میں کیونکہ آپ ٹریفک آفیسرز ہمارے پاس آتے ہیں, آپ ان کو سنتے ہیں, لیکن آج کے پروگرام اس لیے الگ ہوگا تھوڑا سا, اس میں آپ کو بہت ساری نئی باتیں سننے کو ملیں گی, کیونکہ اس میں ہم خاص طور پہ جو وائلیشنز ہیں ان پہ ہم بات کریں گے, اور قانون ایک ایک کر کے ہم جاننا چاہیں گے کہ کس وائلیشن پہ کون سا قانون اپلائی کیا جاتا ہے, اور اس میں کیا اس کا جرمانہ ہے, یا کیا اس کی سزا ہے, یا اس میں کیا ہو سکتا ہے. تو انشاءاللہ بہت ہی مفید حلقہ ثابت ہوگا یہ جو آج کا جو اپیسوڈ ہے. لیکن سب سے پہلے اپنے مہمان کا استقبال کروں گا میں, اور اس کے بعد ان سے گفتگو کا سلسلہ آغاز ہوگا. يسعدني أن أرحب بالسيادة الرائد مبارك حزام القحطاني ضابط من إدارة التوعية المرورية بالإدارة العامة للمرور بوزارة الداخلية القطرية. مرحبا سيادة الرائد في إذاعة الأردن, وحياكم الله. الله يحييك خوي عبيد, يا مرحبا ومساء, أرحب فيك وفي الإخوان المستمعين, وسعيد بتواجدي معاكم الليله, وان شاء الله نقدر نفيد الاخوان المستمعين ان شاء الله باذن الله. ونحن اسعد سياده الرائد بوجودك معنا اليوم ونورت اذاعه الاردو. بدايه سياده الرائد مبارك حزام القحطاني, يعني راح نتكلم اليوم خصيصا عن المخالفات المروريه, لكن قبل ذلك بسلك, يعني ما هي ما الذي دفع المشرع القطري إلى هذه المخالفات, إلى تقرير هذه المخالفات؟ يعني هل هناك أهمية إنسانية بالدرجة الأولى لهذه القوانين؟ بلا شك أخوي عبيد, المشرع لما وضع المواد النص عليها القانون في مرسوم القانون رقم 19 لسنة 2007 بلوائح التنفيذية, نعم, وضع المشرع القانون وأدرج المخالفات المرورية ضمن القانون لحفظ الأرواح بالدرجة, نعم, الأولى, نعم, بلا شك حفظ الأرواح وحفظ الممتلكات ومن أولويات المشرع القطري. أكيد أكيد. میرا سوال یہ تھا کہ آج ہم جو بات کریں گے, ہم وائلیشنز پہ بات کریں گے, لیکن اس سے پہلے میں جاننا چاہوں گا کہ جو قطر میں جب یہ قانون ٹریفک کا ترتیب دیا گیا, اور اس میں خاص طور پر اس پہلو کو جو شامل کیا گیا کہ جو وائلیشنز ہیں یا جو وائلیٹرز ہوں گے تو ان کو یہ سزائیں دی جائیں گی, یا یہ ان کے خلاف جرمانے ہوں گے, تو آخر اس کی کوئی انسانی وجہ بھی ہے, اس کی انسانی کیا اہمیت ہو سکتی ہے یا ہے؟ تو اس کے جواب میں ہمارے جو مہمان ہیں میجر مبارک حزام القحطانی, انہوں نے کہا کہ جی ہاں بالکل, اس کا یہ پہلو بہت ہی اہم ہے, اور سن 2007 کا جو قانون ہے ٹریفک کا, قانون نمبر 19, اس میں اس شک کو جو شامل کیا گیا ہے اس کی بنیادی وجہ انسانی وجہ ہے, تاکہ انسانی جان و مال کا تحفظ کیا جا سکے, اور جو لوگ قانون کی پابندی نہیں کرتے ہیں ان کو روکا جا سکے, ان کی روک تھام کی جا سکے. طيب, المخالفات سيادة الرائد مبارك حزام القحطاني ضابط في إدارة التوعية المرورية بالإدارة العامة للمرور, المخالفات يعني هناك مخالفات كثيرة كثيرة جدا, لكن احنا راح نتطرق إلى بعضها في حلقة اليوم. هناك المخالفة الخطيرة جدا اللي هي قطع الإشارة الحمراء. احنا نعرف طبعا المخالفة وطبعا الغرامة وغيرها, لكن لو طرقنا إلى أبعادها الإنسانية, يعني مثلا الشخص اللي يتهور, فماذا يعني يمكن أن ينتج عن مثل هذا الحادث أو عن مثل هذه المخالفة, خلينا نقول.
طيب أخوي عبيد، أنت بديت بال على قولتهم من رأس الهرم، بديت بأكبر أكبر مخالفة اللي هي قطع الإشارة الحمراء، وهي من أخطر المخالفات. نعم. طبعا غالبا الحوادث اللي تحدث في يعني بعد ارتكاب المخالفة هذه أو خلال ارتكاب المخالفة من بعض السائقين اللي هي قطع الإشارة الحمراء مميتة، حوادث مميتة على أغلب الأحوال يعني، وما نسلم منها يعني. الغير مميت منها ممكن يكون يعني إعاقة دائمة للشخص، يعني ممكن يخسر إصابات بليغة. نعم، إصابات بليغة وتنتج عنها إعاقات كبيرة. لذلك المشرع لما وضع نص المادة الجزائية للمخالفة هذه، نعم، يعني حاول تغليظ الجزاء على أساس أنه يعني يتوافق مع يعني حجم الأضرار اللي ترتب عن المخالفة هذه. فهنا نتكلم عن المخالفة هذه يعني قيمتها 6000 ريال و7 نقاط على رخصة السائق، تحتسب 7 نقاط سوداء على رخصة السائق. نعم أخوي عبيد. तो मेरा जो सवाल ये था कि सबसे पहले हम बात अगर हम करें वायलेशंस में जो रेड सिग्नल को क्रॉस करते हैं लोग, तो हम जानते हैं कि उस पे एक बड़ा हेफ्टी किस्म का फाइन है और पॉइंट्स हैं, लेकिन ये है कि उसका जो एक इंसानी पहलू है वो भी बड़ा अहम है, क्योंकि जो इसका मुर्तकिब होता है, जो इस तरह की वायलेशन जो करता है, उसके नतीजे में बहुत कुछ हो सकता है, जानें ज़ाय हो सकती हैं. और इस हवाले से हमारे जो मेहमान हैं मेजर मुबारक हिजाम अल-कहतानी, उन्होंने कहा कि जी हाँ बिल्कुल, जो इस वायलेशन की अगर हम बात करें तो उन्होंने कहा कि ये सबसे जो अहम तरीन या ख़तरनाक तरीन है, और इसी वजह से कानून में इसकी जो सज़ा है वो भी बड़ी रखी गई है. क्योंकि आमतौर पर जो इस तरह का जब वाक़े पेश आता है, कोई रेड सिग्नल क्रॉस करता है और उसके नतीजे में अगर कोई एक्सीडेंट होता है तो वो फैटल किस्म का एक्सीडेंट होता है जिसमें जानें चली जाती हैं, और अगर जान ना भी जाए तो शदीद किस्म के मतलब जख्मी होते हैं लोग, और उनको इस तरह की उनका नुकसान जिस्मानी नुकसान होता है जो कि जिंदगी भर उनके साथ रहता है. तो माजूरी मतलब जिसको हम कहते हैं ना कि मतलब इंसान माजूर हो जाता है, हाथ पांव टूट जाए तो माजूरी कहलाएगा ना वो. अच्छा, इसीलिए इसकी जो खतरनाकी है उसको देखते हुए इसकी जो इसका जो जुर्माना है वो भी ज्यादा रखा गया है, 6000 रियाल उसका जुर्माना है, और 7 ब्लैक पॉइंट हैं जो कि इसके लिए रखे गए हैं. سيادة الرائد، فيما يتعلق بالأغرام، احنا ندري أن هناك تقريبا 50% خصم طول السنة إذا حد دفع خلال أول شهر أو خلال 30 يوم من تاريخ المخالفة. نعم. لكن هناك مهلة عامة حاليا في المرور، لو حدثتنا عن هذه المهلة. صحيح، المهلة هذه هي المبادرة التي أطلقتها الإدارة العامة للمرور. نعم. أطلقتها وزارة الداخلية ممثلة بالإدارة العامة للمرور. نعم. طبعا تنتهي المهلة في 17 مارس من خلال منبركم وإذاعتكم الناشد الإخوان السائقين أن يستغلوا الفرصة هذه، يعني اللي يعني تعتبر من الفرص الثمينة يعني بالنسبة للناس اللي عليهم تراكمات بالنسبة للمخالفات وكذا. خاصة يعني الفترة الماضية يعني أعداد كبيرة من السائقين ومن ملاك المركبات استفادوا من البادرة هذه أو المبادرة، يعني الأغلب كان عنده مخالفات متراكمة وغير قادر على السداد، فالآن 50% وعلى جميع المخالفات بدون استثناء، ويعني بدون النظر لأي قيود أخرى، يعني ما في يعني شيء يعيق السداد. والسداد متاح يعني في سواء عن طريق مطراش أو عن طريق الوصول للإدارة العامة المرور والدفع من خلال الكونترات في الإدارة العامة. طبعا الناشد الإخوان أن اللي لسه ما دفع أو لسه ما وصل يعني استفاد من النقطة هذه أو من المبادرة هذه، الناشد أنه يستفيد منها، لأن الآن اليوم تاريخ تقريبا 7، فالوقت المتبقي تقريبا 10 أيام. وبعد هذه بعد انتهاء هذه المهلة ترجع مثل ما كان الأمور يعني سابقا. صحيح، ترجع مثل ما كان، وفي آلية أخرى راح تطبق على المخالفات راح تذكر في حينها بإذن واحد أحد إن شاء الله. بإذن الله بإذن الله. تو جناب، بات تو هم کر رہے ہیں violations کی، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو یاد دلا دیں کہ جو violations جو fines وغیرہ ہیں، جرمانے ہیں، تو ان کا ایک تو ہم جانتے ہیں کہ overall اگر 30 دن کے اندر
عام طور پر اکثر جو وائلیشنس ہیں اگر 30 کے دن کے اندر اندر آپ نے اس کو پے کر دیا تو 50% اس پہ ڈسکاؤنٹ ہوتا ہے. لیکن آج کل جو وزارت داخلہ اور ٹریفک ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ایک مہلت دی گئی ہے جو کہ 17 مارچ 2022 کو ختم ہو رہی ہے, 3 مہینے کی مہلت تھی کہ جس میں لوگوں کو یہ موقع دیا گیا تھا کہ جن کے بہت زیادہ مطلب جیسے کئی مہینوں سے کئی سالوں سے بہت سارے جرمانے تھے, کئی کئی ہزار جمع ہو گئے تھے, تو ان کو یہ موقع دیا گیا کہ آپ 50% دے کر کے اپنے جو قانونی جو حیثیت ہے گاڑی کی اس کو درست کر لیں. اور انہوں نے بتایا ہمیں جو مہمان ہیں میجر مبارک حزام القحطانی کہ بہت بڑی تعداد میں لوگوں نے اس مہلت سے فائدہ بھی اٹھایا ہے کیونکہ اس میں کسی قسم کا کوئی ایکسیپشن نہیں ہے کہ بھئی اس وائلیشن کا ہوگا اور اس وائلیشن کا نہیں ہوگا یا اور کوئی اس طرح کی پابندیاں نہیں, بلکہ بہر صورت آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں, چاہے متراش 2 کا استعمال کریں, چاہے آپ آ کر کے ٹریفک کے آفیسز میں کاؤنٹر پہ آپ پے کریں. اور جب یہ مہلت ختم ہو جائے گی نا, یہ جو گریس پیریڈ ہے اپ ٹو 17th of this month یعنی کہ مارچ, تو اس کے بعد پھر جو وائلیٹرز ہیں ان کے خلاف ایک اور قدم اٹھایا جائے گا جس کا اعلان اس مہلت کے ختم ہونے کے بعد کیا جائے گا اور اس کی تفصیلات پھر تب پیش کی جائیں گی. لہٰذا انہوں نے کہا کہ ہم تمام جو سننے والے ہیں اسے اپیل کریں گے کہ اس مہلت سے فائدہ اٹھائیں, اب صرف 1 ہفتہ 10 دن ہی رہ گئے ہیں, 17 مارچ سے پہلے پہلے آپ کو یہ پے کر دینا چاہیے اور اس اپنے قانونی جو صورتحال ہے گاڑی کی یا لائسنس کی تو اس کو کر لینا چاہیے. ہادی المہلت طبعا حق مخالفت السیارات وليس اذا كان احد عنده مخالفه على الرقم الشخصي ولا كل المخالفات اللي تتعلق بالمرور هي على المخالفات المروريه يعني ما المبادره ما على مركبات او رقم شخصي, هي المخالفه اذا مروريه سواء مسجله على رقم شخصي او مسجله على رقم مركبه فهي في الاول والاخير مخالفه مروريه. صحيح, المبادره شامله جميع المخالفات المروريه اللي تقريبا من 3 سنوات الـ3 سنوات الأخيرة. ما قبل 3 سنوات طبعا حسب ما صرحوا الأخوان في حينه أنه يعني تم رفعها بالكامل وما تبقى يعني خلال 3 سنوات الأخيرة هذه عليها خصم 50%. تو گزشتہ 3 سال کے اندر جتنے بھی وائلیشنز ہوئی ہیں جو بھی خلاف ورزی ہیں ٹریفک کی, وہ ساری کی ساری اس میں داخل ہیں اور اس 50% ڈسکاؤنٹ سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور اس میں آپ یہ چیز ذہن میں رکھیے کہ چاہے وہ کسی بھی طرح کی وائلیشنز ہو, اگر اس کا تعلق ٹریفک ڈپارٹمنٹ سے ہے تو آپ وہ اس میں شامل ہے اور آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. طيب ننتقل الى مخالفه اخرى اللي هو تجاوز السرعه المحدده على الطرق, واحنا ندري ان هذه المخالفه يعني تتراوح من ما بين يعني عده الامور اللي انتم كضباط مرور او كاداره مرور تشوفونها يعني حسب الشوارع المختلفه في الدوله, نتكلم عنها شوي. طبعا مخالفة تجاوز السرعة المحددة على الطريق لا تقل خطورة عن قطع الإشارة. نعم, خصوصا إذا يعني كانت على سرعات عالية. طبعا احتساب المخالفة يتم حسب سرعة الشارع وحسب يعني سرعة المركبة على الطريق. نعم, حسب يعني سرعة المركبة على الطريق وكم نسبة تجاوز نعم. السرعة. نعم, هناك بعض السرعات اللي توصل لحد معين انه خلاص تحول المخالفه الى بما يعرف بالصفريه. تحول الى يعني تفتح لها ملف جنائي وتحول للنيابه العامه. يعني بعد كم تقريبا نقول 160 على حسب سرعه الطريق يعني بعض اوكي الطريق يعني اذا كانت السرعه مبالغ فيها سرعه خطوره يعني عليها خطوره يعني مبالغه يعني اوكي نعم. تو جو سوال وہ تھا جو اوور اسپیڈنگ جو ہوتی ہے, اور اوور اسپیڈنگ واقعاً ایک خطرناک چیز ہے, تو اس کے بارے میں ہمارے جو مہمان ہیں میجر مبارک حزام القحطانی نے کہا کہ یہ بھی اتنی ہی خطرناک چیز ہے جتنی کہ آپ ریڈ سگنل کراس کرتے ہو, اور جو بہت زیادہ اسپیڈ سے جو لوگ چلتے ہیں اور اس پرٹیکولر اس روڈ کی جو اسپیڈ رکھی گئی ہے اسپیڈ لمٹ اس سے زیادہ کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد اس سے جو خطرات ممکنہ طور پہ ہو سکتے ہیں لوگوں کے جان و مال کے, اس کو دیکھتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایک پوائنٹ ایسا بھی آتا ہے کہ جب فائن نہیں لگایا جاتا ہے بلکہ وہ کورٹ کیس بنا دیا جاتا ہے, اس کی فائل الگ سے کھول دی جاتی ہے اور پھر کورٹ میں اس کا فیصلہ ہوتا ہے, اور اس کا انہوں نے کوئی حد نہیں بتائی. انہوں نے کہا کہ ہر ایک جو روڈ ہے اس کی
سپیڈ لیمٹ کے حساب سے وہ کم زیادہ ہو سکتا ہے, تو بہت ہی خیال کرنا چاہیے اور سپیڈ سے اس طرح کی سپیڈ سے نہیں چلنا چاہیے کہ گاڑی کنٹرول سے باہر ہو جائے یا مطلب اپنی یا دوسروں کی جانوں کو خطرہ ہو. لہن سیادة الرائد, احنا ندري كلنا ان بدون رخصة القيادة ما حد يسوق, لكن بعض الشباب او يعني نشوف ان مرات نسمع ان كان يسوق بدون رخصة, فماذا يقول القانون في هذا الباب؟ قبل ان نتكلم في نقطة السياقة بدون رخصة قيادة, مخالفة تجاوز السرعة المحددة على الطريق, هناك جانب آخر اللي هو بعض السائقين يرى مثلا سرعة الطريق 80 أو 100 أو 60, فيكون ماسك المسار الأيسر أقصى اليسار اللي هو يعني مخصص للمركبات يعني اللي مثلا بتسوق على عجالة أو على سرعة معينة, وتكون حجة السائق مثلا أنه والله أنا ماشي على سرعة الطريق, يعني الطريق يقول 80 أنا ماشي 80. هنا نقول أن يجب على السائق فتح الطريق للمركبات الأخرى وعدم القيادة على المسار الأيسر بسرعة بطيئة حتى ولو قال أن أنا أسوق على سرعة الطريق, لأن المركبات تختلف قدراتها تختلف سرعاتها, أحيانا مثلا مركبة تقود 80 والأخرى تقود 80, لكن تلاقي المركبة اللي في الخلف أسرع من اللي في الأمام على سبيل المثال. فهنا يجب على جميع سائقي المركبات في حال وجود مركبة تسير بسرعة أعلى منه فتح الطريق وعدم التدرع بأنه أنا مثلا ماشي على سرعة الطريق. هذا بالنسبة للقيادة ببطء على المسار الأيسر. تو جناب, ایک چیز کا انہوں نے اضافہ کیا جو ہمارے مہمان ہیں میجر مبارک حجام القحطانی, جب ہم سپیڈ لیمٹ کی بات کر رہے تھے کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ کسی روڈ کی سپیڈ جو ہے 80 ہو, 100 ہو, 60 ہو, جو بھی ہو, اور کوئی شخص ہے جو اسی سپیڈ پہ گاڑی چلا رہا ہے اور اس نے جو فاسٹ ٹریک ہے, فاسٹ لین ہے, اس سے وہ ہٹ نہیں رہا ہے, اب اس کے پیچھے کوئی گاڑی آ رہی ہے, تیز آ رہی ہے, اس کو راستہ نہیں دے رہا ہے اور یہ غلط ہے. انہوں نے کہا کہ آپ ٹھیک ہے, آپ کی یہ دلیل کافی نہیں ہوگی کہ جو اسپیڈ روڈ کی ہے اس پہ میں چل رہا ہوں, ایسا نہیں ہے. آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ جو اسپیڈ سے جو گاڑی آ رہی ہے آپ اس کو راستہ دیں اور اس کو جانے دیں, کیونکہ وہ جو ٹریک ہے وہ اس لیے نہیں ہے کہ آپ اسپیڈ لیمٹ کو پکڑ کر کے اسی پہ چلتے رہیں, بلکہ آپ کو دوسروں کو راستہ دینا ہے, اور اگر ایسا نہیں ہوگا تو یہ بھی قانونی اعتبار سے غلط ہے. نكمل فيما يتعلق به. نعم, فيما يتعلق بالقيادة بدون رخصة, طبعا هذا أمر مخالف تماما لما شرح القانون. نعم. في الحالات مثل هذه طبعا الشخص اللي مثلا يتم ضبطه بقيادة بدون رخصة يتم فتح ملف للشخص وإحالته للنيابة العامة, نيابة المرور, لأخذ الإجراءات حياله على طول, يعني ما في تصالح, لا لأنه ما في ما عليها مخالفة يعني قيمية مثلا أو ما لها قيمة مخالفة يعني في نفس الشيء اللي بدون تجديد الرخصة يسوق؟ لا, تجديد رخصة السواقة ولا تجديد رخصة المركبة؟ لا رخصة السواقة. رخصة السواقة طبعا يفترض أنه يعني ما تتجاوز الفترة المحددة لترخيص الرخصة ويتم تجديدها مباشرة, خصوصا أن الرخص يعني تجدد لسنوات طويلة, يعني مش نفس المركبات. صح, فعليها مخالفة قيادة المركبة بدون تجديد الرخصة. نعم. تو جناب, بغیر ڈرائیونگ لائسنس کے اگر کوئی گاڑی چلا رہا ہے تو اس کا اب یہ نہیں ہے کہ بھئی کوئی جرمانہ دے دیا اور جان چھوٹ جائے گی, ایسا نہیں ہے, بلکہ وہ سیدھا کورٹ میں ریفر کر دیا جاتا ہے اور کورٹ اس کا فیصلہ کرتا ہے. اسی طریقے سے اگر کسی کے پاس لائسنس ہے لیکن اس کو رینیو نہیں کیا ہے تو ان کہا کہ یہ اس کا فائن موجود ہے اور اس سے بچنا چاہیے, اور خاص طور پہ یہ ہے کہ آپ کئی سال کے لیے آپ کا جو لائسنس ہوتا ہے 5 سال کے لیے, تو ایسا نہیں ہے کہ گاڑی والا مسئلہ ہے کہ ہر سال آپ کو اس کو کرنا پڑتا ہے, تو اس کا خیال رکھنا چاہیے اور اس کو رینیو کرنا بہت آسان ہے بھی ہے. الحين سيادة الرائد مبارك حزام القحطاني ضابط في إدارة التوعية المرورية بالإدارة العامة للمرور بوزارة الداخلية القطرية, عدم إبلاغ السلطة المرخصة فورا فقط أو تلف لوحتي المركبة الميكانية أحدهما, يعني مرات والله أنا شخصيا شفت أن بعض السيارات ما عليها لوحة, ما أدري وين. نعم, يفترض من سائق المركبة في حال تلف أو فقدان أحد لوحات المركبة
يعني الآن أصبح الأمر سهل جدا، يعني ممكن يدخل على برنامج مطراش، تطبيق مطراش، ويتم الإبلاغ من خلال التطبيق والتوجه مباشرة لفرع قسم اللوحات في المنطقة الصناعية وتركيب اللوحة مباشرة يعني دون يعني تأخير أو غيره. في حالة المخالفة طبعا قيمة المخالفة 500 ريال، ويكون فيها يعني نفس المدة اللي هي شهر سماح 50% للقيمة. ولكن في حالة قيادة المركبة بدون اللوحات، بدون اللوحتين، وتعمد قيادتها في الطريق، هناك المخالفة تكون نص المشرع أنها يعني غير المخالفة، هذه تكون 3000 ريال وعليها 3 نقاط على رخصة القيادة. أوكي. تو جناب، اگر کسی کا جو کسی کی گاڑی کا جو نمبر پلیٹ ہے اگر وہ ٹوٹ پھوٹ جائے یا کہیں گر جائے یا گم ہو جائے یا اس میں کوئی بھی اس میں کوئی تبدیلی آ جائے، تو اس کا فوراً اس کی اطلاع کرنا ضروری ہے، اور اطلاع کرنا بہت آسان ہے، مطراش ٹو پہ آپ جائیں اور اس کی جو ہے آپ اطلاع اس کی دے سکتے ہیں کہ بھئی میرے ساتھ یہ ایسا ہو گیا ہے، اور اس میں یہ ہوگا کہ آپ جو ہیں وہ وائلیشن سے یا جو فائن ہے اس سے آپ بچ جائیں گے. اگر آپ ایسا نہیں کرتے ہیں تو اس کا 500 ریال اس کا جرمانہ ہے اس کا، اگر آپ نے اس کی اطلاع نہیں دی ہے. اور آپ اطلاع دینے کے بعد فوراً آپ سنائیا میں جا سکتے ہیں جہاں پر کہ یہ نئی نمبر پلیٹ بنتی ہے اور ہاتھ کے ہاتھ وہ لگ جائیں گے. لیکن اگر آپ نے بغیر اطلاع کے آپ اس گاڑی کو ڈرائیو کر رہے ہیں روڈ پہ اور آپ پکڑے جاتے ہیں، تو پھر 3000 ریال کا فائن ہے اور 3 بلیک پوائنٹ بھی اس کے اوپر ہیں. تو یہ بہت ہی ضروری چیز ہے، جو گاڑی کی جو نمبر پلیٹ ہوتی ہے اس کو ہلکے میں نہیں لینا چاہیے، اور فوری طور پر اگر اس طرح کا کوئی مسئلہ درپیش ہے تو فوری طور پر مطراش ٹو کے ذریعے سے اس کی اطلاع دی جانی چاہیے. قانون ہمیں تحفظ دیتا ہے، اور وزارت داخلہ کے تمام ادارے ہر وقت ہماری زندگی کو آسان بنانے کے لیے مصروف ہیں. ایم او آئی کے اداروں کی سروسز جاننے اور نئے قوانین سے واقفیت کے لیے ہم ہر ہفتے پیر کے دن رات 8 بجے لے کر آتے ہیں پروگرام پولیس اور عوام، جہاں آپ کی ملاقات ہوتی ہے پولیس افسران کے ساتھ. سنیے عبید طاہر کے سوالات اور پولیس افسروں کے جوابات. پولیس اور عوام ایوری منڈے 8 PM لائیو ود آر جے عبید طاہر، اونلی آن FM 107. دل سے دیسی. کیا آپ جانتے ہیں سیٹ بیلٹ کا استعمال ایکسیڈنٹ کی صورت میں ہمیں بچاتا ہے؟ سیٹ بیلٹ استعمال کریں، سیٹ بیلٹ سیوز یو. یاد رہے، ٹریفک وائلیشنز کی صورت میں آپ کو فائن اور لیگل ایکشنز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. ٹریفک کے نیموں کا پالن کریں. ایشوڈ ان پبلک انٹرسٹ بائی FM 107. دل سے دیسی. ایک بار پھر سے کہوں گا ویلکم، خوش آمدید، اور پروگرام آپ سن رہے ہیں پولیس اور عوام، اور ہم آج اس وقت بات کر رہے ہیں ٹریفک کی وائلیشنز کی ذرا تفصیل کے ساتھ. میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں میجر مبارک حزام القحطانی جو کہ اویئرنیس ڈپارٹمنٹ سے ہیں، اور کچھ دیر کے بعد ٹیلی فون پر میرے ساتھ ہوں گے کیپٹن محمد علی الراشد جو کہ یونیفائڈ سروس سینٹر سے ہیں، اور ان سے بھی ہماری بات چیت ہوگی بہت ہی اہم امور پر. فی الحال ہم اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہیں ٹریفک کے حوالے سے، اور بات کرنا چاہیں گے اب ہم، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ چاہے جلدی میں ہوں چاہے اور کوئی ان کا بہانہ ہو، لیکن یہ ہے کہ وہ اپوزٹ سائڈ ڈرائیو کرتے ہیں، گاڑیاں جو ہیں وہ سیدھی جا رہی ہیں وہ الٹا آ رہے ہیں، تو ایسے لوگوں کے بارے میں قانون کیا کہتا ہے؟ سیادت راج مبارک حزام القحطانی، ضابط فی ادارۃ التوعیہ المروریہ بالادارۃ العامۃ للمرور، سیاقۃ مرکبہ عکس اتجاہ السیر مہما کانت الاسباب، يعني شخص يقول لك والله انا كنت عندي حاله طارئه ولا شيء، هذه ماذا يقول القانون؟ نعم. هنا نص القانون على مخالفه مرتكب هذه المخالفه لسياقه المركبه بعكس اتجاه السير وبعكس اتجاه الطريق، الغرامه الماليه 6000 ريال بالاضافه الى يعني انها تشملها مده الخصم اللي هي شهر من خلال من بدايه تسجيل المخالفه. لكن هنا لما نتكلم عن المشرع لما حط 6000 ريال المخالفة هذه
مخالفة قيادة المركب بعكس اتجاه الطريق. نعم. ما جاء من فراغ نظرا لشدة خطورة المخالفة. هنا يعني قد تودي بأرواح السائقين الآخرين أو مرتكب المخالفة نفسها، يعني فتعتبر من المخالفات الجسيمة. نعم. اچھا جی اپوزٹ سائڈ چلنا جو ہے نا، لوگ جو ہیں وہ لیفٹ جا رہے ہیں آپ رائٹ آ رہے ہیں، لوگ شمال جا رہے ہیں آپ جنوب آ رہے ہیں، مطلب اسی روڈ پہ آپ الٹا آ رہے ہیں، تو یہ ٹریفک کی نظر میں یہ ایک بہت بڑی وائلیشن ہے، اسی لیے اس کا جرمانہ بھی 6,000 ریال کا رکھا گیا ہے کہ آپ جو ہیں اپوزٹ سائڈ آ رہے ہیں، چاہے اس کے آپ کوئی بھی بہانہ سوچیں یا کوئی بھی اس کی وجہ اپنے دل میں پال لیں کہ نہیں بھائی میں تو بہت جلدی میں تھا یا مجھے تو یہ پریشانی تھی، یہ سب باتیں مانی نہیں جائیں گی. 6,000 ریال اس کا فائن اس لیے رکھا گیا کہ یہ خطرناک ہو سکتی ہے اور اس کے نتیجے میں جانے جا سکتی ہیں، بہت نقصان ہو سکتا ہے. البتہ یہ ہے کہ ایک مہینے کے اندر اگر آپ نے اس کو پے کر دیا تو آپ 50% جو ہے اس سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. طبعا قيادة المركب عكس الاتجاه يندرج معها كذا مخالفة، اللي هي الارتداد بالمركبة للخلف. يعني مثلا نرى بعض السائقين الآن على الطرقات السريعة مثل طريق المجد أو غيره، بعد ما يتعدى مثلا مخرج معين أو شيء فيمسك كتف الطريق الأيمن ويبدأ بالارتداد الخلف بالمركبة، أي طبعا يشكل خطورة جسيمة جدا سواء من أصحاب المركبات اللي هي الخاصة الصغيرة زي ما يقولون أو المركبات الكبيرة اللي هي الشاحنات وكذا. وطبعا لها خطورتها على السائق نفسه وعلى مرتدي الطريق من السائقين الآخرين. نفس الغرامة سيت رايد؟ لا، هنا تختلف الغرامة. في حالة الارتداد الخلف تكون الغرامة 1500 ريال وعليها 3 نقاط على الرخصة حسب ما نص عليه القانون. نعم. اچھا اس میں ایک اور چیز ہے کہ جس سے آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ ماشاءاللہ جو یہ جو دوحہ میں جو نئے روڈز جتنے بنے ہیں، اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ نے مس کر دیا اپنا جو آپ کا جو راستہ تھا تو پھر آپ کو تھوڑا دور سے گھوم کے آنا پڑتا ہے، لیکن وہ گھوم کے آنا چاہیے. لوگ کیا کرتے ہیں کہ جو وہ ایمرجنسی لین ہوتی ہے سائیڈ میں، اس سے وہ گھما کر کے گاڑی لے آتے ہیں تاکہ اپنے والے کٹ میں چلے جائیں، لیکن یہ قانونی اعتبار سے غلط ہے. چھوٹی گاڑیاں یا بڑی گاڑیاں ایسا نہیں کرنا چاہیے، ایسا کرنے والے پہ 1500 ریال کا فائن ہوگا اور 3 بلیک پوائنٹس اس کے نام پہ ہوں گے. تو اچھا اس میں خطرہ جو سب سے بڑا وہ یہ ہے کہ جو سیدھا بندہ آ رہا ہے اپنے روڈ پہ، ہو سکتا ہے اس کا دھیان نہ رہے کیونکہ اس کو پتا ہے کہ میں تو اب اس روڈ پہ سامنے سے گاڑی آنے والی ہے نہیں، اور وہ اپنے رو میں جا رہا ہے اور آپ نے اچانک گاڑی گھما دی تو خدا نخواستہ کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے جس کا نتیجہ اچھا نہ ہو. تو اس سے جو ہے وہ بچ کے رہنا چاہیے اور ایسا ہرگز نہیں چلنا چاہیے. طیب تكلم عن يعني المخالفة أخرى، وهو احنا ندري أن هناك أماكن خاصة لعبور المشاة، وهناك مناطق مأهولة بالسكان، وهناك مدارس، وهناك منحنيات، وهناك تقاطعات دوارات، جسور، أنفاق، مستشفيات وكذا. فإذا واحد فرضا يعني إذا يعني ما نزل من سرعته، هل عليه مخالفة؟ كل تأكيد عدم تقليل سائق المركبة سرعة مركبته عند الاقتراب من الأماكن المأهولة بالسكان أو أماكن عبور المشاة أو المنعطفات أو بعض يعني التقاطعات والجسور وكذا والميادين وكذا، نص عليها القانون وعليها مخالفة 300 ريال بالإضافة إلى 3 نقاط. وطبعا هذه من المخالفات اللي يشملها التصالح اللي هو 50% في الشهر الأول من تسجيل المخالفة. بس خوي عبيد بالنسبة للارتداد الخلف، طبعا المادة المخالفة هذه في لها تقسيمات، يعني في مادة 45 ومادة 46 ومادة 47 من القانون. قد تصل المخالفة إلى 6000 ريال الارتداد الخلف، هذا إذا كانت في الطرقات السريعة. تمام. يعني في حالة الارتداد الخلف أو الدوران أو السير بعكس الاتجاه أو قطع الجزيرة الوسطى أو السير على الجزيرة الوسطى للطريق، هنا توصل المخالفة ل 6000 ريال، من 1500 نفس ما قلنا في بعض الطرقات العامة، الطرقات الداخلية وكذا، توصل ل 6000 ريال بالإضافة إلى 3 نقاط على الرخصة. نعم. एक इजाफा और किया मेजर मुबारक हजामुल कहतानी ने, जो गाड़ी चलते हुए जैसे मैंने आपसे कहा ना कि आपने अपना कट मिस कर दिया और आपने देखा हो अब क्या करें तो वापस आ गए, तो ये जो वापस आना है इस पे हमने कहा कि 1500 रियाल का जुर्माना इस पे होता है क्योंकि बहुत ही खतरनाक चीज़ है, लेकिन
بعض صورتوں میں یہ قانون قطری قانون جس میں کہ جو ٹریفک کا قانون ہے اور اس میں شک نمبر 45, 46, 47 میں الگ الگ اس کی تفصیلات بیان کی گئی ہیں اور یہ جرمانہ بعض صورتوں میں 6,000 ریال تک پہنچ سکتا ہے اگر جسے ڈیوائیڈر کراس کر کے کوئی جا رہا ہے یا اور اس میں کچھ اور وضاحتیں ہیں تو 1500 سے لے کر کے 6,000 ریال تک کا جرمانہ ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ ایک اور سوال جو میں نے ان سے جو کیا تھا کہ جیسے آپ گاڑی تیز رفتاری کے ساتھ آپ چلا رہے ہیں اور آپ ایسی جگہوں سے آپ اس وقت گزر رہے ہیں کہ جو پیدل چلنے والوں کی جو کراسنگ پوائنٹس ہیں یا ایسے علاقے میں جہاں پہ لوگ مطلب جو ایک رہائشی علاقہ ہے اور بڑی تعداد میں لوگ وہاں پہ رہتے ہیں یا موڑ وغیرہ ہیں یا جو چوراہے ہیں سگنلز ہیں راؤنڈ اباؤٹس ہیں یا پیڈسٹرین جو اوور ہیڈ بریجز ہیں یا اس طرح سے کہنا چاہیے کہ جو ٹنلز ہیں یا سامنے اسکول آ گیا ہے یا کہنا چاہیے کہ ہاسپٹلز ہیں یا اس ٹائپ کی جو ایسی جگہ جہاں پہ بھیڑ بھاڑ ہوتی ہے اگر وہاں پر اپنی رفتار آپ نے کم نہیں کی اور تیز رفتار کے ساتھ چلتے رہے تو 300 ریال کا فائن اور 3 پوائنٹ بلیک پوائنٹ ہوں گے اس پہ. البتہ یہ کہ اگر 30 دن کے اندر آپ نے اس کو پے کر دیا تو 50% اس پہ آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں رعایت سے, لیکن یہ دیکھیے کہ اس کا نقصان کتنا بڑا ہو سکتا ہے خدا نہ کرے, خاص کر جب اسکولوں کی بات کریں, مسجدوں کی بات کریں, مارکیٹس کی بات کریں تو اچانک کوئی گاڑی کے نیچے آ سکتا ہے, نقصان پہنچ سکتا ہے اور یہ ایک بڑی خطرناک بات ہوگی. سیادت رائد مبارک حزام القحطانی, هناك بالذات اتكلم عن الشباب الشباب يعني, وانا لاحظت بنفسي هذه الامور, بعض السيارات يعني تمر من عندك وكان يعني مزلزله الصوت يعني والله اذا انت مش منتبه فعلا ترتعد, وانا ارتعد ذاك اليوم يعني انا كنت مع صغير يتكلم معه يعني مرت سيارة بجنبنا يعني الصوت كان مزعج جدا. فهل القانون يعني يمنع هؤلاء؟ ماذا يقول يعني احنا ممكن نبلغ عنهم؟ نعم بدون شك, بالنسبة للسياقة مركبة يصدر عنها صوت مزعج أو دخان كثيف يعني ملوث للبيئة أو عزك الله السامعين رائحة كريهة أو يتطاير منها يعني أشياء ممكنها يعني تضر بالبيئة أو بعض المركبات اللي تكون مثلا محملة بأشياء مثلا مواد قابلة للاشتعال أو غيره وما يتم يعني تثبيت يعني الحفاظ عليها بشكل سليم يعني فيها تسريب أو غيره على الطريق. طبعا هنا في مخالفة مرورية وقيمتها 3,000 ريال حسب ما نص القانون وعليها نقاط على الرخصة. لكن الصوت اللي انت تتكلم عنه يعني اللي يستخدمونه الشباب وكذا, هذا اللي يعني أصبح مثلا متعمد اللي هو تزويد المركبات بأصوات مزعجة وكذا. هنا في إجراءات أخرى تقوم بها الإدارة العامة للمرور عن طريق قسم التحريات بوضع تعميم على المركبة وحجز المركبة في حال ضبطها. نعم. هل يدخل فيها السيطرة الغاية, هل يدخل فيها أيضا الأغاني اللي بصوت يعني مزعج في مرات نسمع يعني؟ نعم, في نص ما في نص في القانون مخالفة يعني اللي هو رفع صوت المذياع أو المسجل داخل المركبة, خصوصا في الأماكن العامة المأهولة مثلا في المجمعات, عند المجمعات التجارية أو عند يعني في الحالة اللي تسبب إزعاج الآخرين. نعم. طيب إزعاج الآخرين هذه كلمة مهمة جدا يعني. نعم. لأن هو السيارة ملكك لكن أنت حر ضمن نعم حدود المركبة. نعم, بشرط عدم تجاوز عزم التعدي على حرية الآخرين. صحيح. نعم. صحيح. تو جناب یہ میرا ایک سوال تھا کہ بعض دفعہ خاص کر نوجوانوں کی میں بات کروں نا تو ان کی گاڑیوں میں پتہ نہیں کون کون سی وہ چیزیں لگاتے ہیں کہ آپ کے بغل سے گزرے اور آپ اگر آپ کا دھیان نہیں, مطلب آپ اپنے کسی سوچ میں یا اپنے کسی دوست سے آپ کا خیال نہیں کوئی گاڑی بغل سے جا رہی ہے کس, تو ایک دم آدمی گھبرا جاتا ہے, اتنی تیز اس کی آواز ہوتی ہے آدمی گھبرا جاتا ہے. اور میرے ساتھ مطلب ذاتی طور پہ بھی ایسا ہوا اور میرا یہی سوال تھا کہ قانون کیا ان لوگوں کو نہیں روکتا ہے, ان کو منع نہیں کرتا ہے؟ تو اس کے جواب میں میجر مبارک حزام القحطانی نے واضح کیا کہ کوئی بھی گاڑی جس سے ایسی
آوازیں سنائی دے رہی ہیں جس سے دوسروں کو پریشانی ہو رہی ہے. بھائی آپ دوسروں کو تنگ کر رہے ہو اپنی اس آواز سے, چاہے وہ سائلنسر کی آواز ہو جو بھاؤں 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 کرتے رہتے ہیں, چاہے وہ آپ نے اگر اس میں کوئی گانا یا کوئی بھی اس طرح چیز لگائی ہوئی ہے میوزک ہے اور اس کی آواز اتنی زیادہ ہے, یا یہ کہ گاڑی میں سے دھواں نکل رہا ہے. اگر آپ نے مطلب ہوتا ہے نا آئل فلٹر وغیرہ اگر نہ چینج کیا جائے یا انجن میں خرابی ہو تو کتنا دھواں نکل رہا ہے بہت زیادہ, یا گندی کوئی بدبو پھیل رہی ہے کوئی ایسا مادہ ہے, یا گاڑی آپ لے کے جا رہے ہیں جیسے پک اپ وغیرہ میں ہوتا ہے اگر صحیح سے چیزیں باندھی ہوئی نہ ہو تو چیزیں اڑ رہی ہیں, یا اس سے کوئی ایسی چیز گر رہی ہے جس سے آگ لگ سکتی ہے, یا جس سے روڈ خراب ہو رہی ہے جس سے ماحولیات کو انوائرمنٹ کو نقصان پہنچ رہا ہے, یا جو پبلک ہیلتھ ہے اس کو نقصان پہنچ رہا ہے جنرلی, تو ایسی تمام صورتوں میں قانون ایسی گاڑی چلانے والے پر یا ایسی گاڑی پر 3,000 ریال کا فائن کرتا ہے, اور اس کے علاوہ اس پہ پوائنٹس بھی ہیں. اور خاص طور پہ جیسے میں نے ایک سوال جو میں نے کہا کہ جو لوگ میوزک تیز کر کے چلتے ہیں تو انہوں نے کہا کہ یہ ایک دوسری صورت بنتی ہے کہ جس میں آپ جان بوجھ کے آپ بڑھا رہے ہیں وہ آواز, اور جان بوجھ کے دوسروں کو تنگ کر رہے ہیں, جیسے شاپنگ مالز یا جو رہائشی علاقے ہیں ان میں کوئی بہت تیز آواز کر کے چل رہا ہے. تو بھائی آپ کی گاڑی آپ کی ملکیت ہے, اس کے استعمال کی آپ کو اجازت ہے, لیکن آپ کی یہ جو آزادی ہے یہ تبھی تک ہے جب آپ دوسروں کی آزادی پہ ہاتھ صاف نہ کریں. تو ایسے کرنے والوں کو جو جان بوجھ کے جو تنگ کرتے ہیں تو ان کی گاڑی کو ضبط کر لیا جاتا ہے اور اس کی الگ سے ایک کاروائی ہے جو کہ ان کے خلاف کی جاتی ہے. تو اس سے خاص کر نوجوانوں سے میں کہوں گا کہ بھائی سیدھے ساتھ ایک گاڑی چلاؤ یار, یہ سب چیزیں جو ہیں یہ غلط ہیں. تقریباً قاربنا نہایا سیات رائد مبارک حزام القحطانی, لیکن باتی کلمائک لے الکلمہ او النصائح لی تبی توجہ للسادہ المستمعین. الله يعطيك العافية أخوي عبيد. بالنسبة للنصائح اللي ممكن نقدمها لإخواننا السائقين, من أهم النصائح والأشياء اللي يعني قد يرى بعض السائقين أو مستخدمي الطريق عدم أهميتها, أو نشوف أنه يعني قلة قليلة من الناس أو السائقين الملتزمين بالشغلة هذه, اللي هي استخدام الإشارة الضوئية عند التنقل من مسار إلى مسار آخر. طبعا هذه فيها خطورة جسيمة جدا, يعني في حالة مثلا لو كانت مثلا على بعض الطرق السريعة, مثلا لو بنتكلم عن الآن أصبحت الدولة فيها يعني طرق مدارية وطرق سريعة كثيرة, ففي بعض المركبات يعني بعض السائقين يعني ما يستخدمون يستخدم الإشارة الضوئية, في وهي لغة, هي الإشارات هي اللغة لغة الحوار بين السائقين, يعني هي اللغة الوحيدة اللي ممكن السائقين يتحاوروا بينهم أو يعرف صحيح. يعني كل واحد يعرف صح. هذه نقيسها على القيادة في الضباب. نعم. معلش لو أطلت عليك أخوي عبيد, لكن في نرى بعض السائقين في حالة الضباب يقوم بإشعال اللي هي الرباعية أو الجنسية أو كذا. فهنا لو حب أنه ينتقل من مسار لمسار آخر وغيره, انفقدت حلقة الوصل بين السائقين, فما راح يبين هو اتجاهه وين أو رايح وين بالضبط. فنتمنى من السائقين الالتزام بالإشارة, ما وضعت عبث للأمانة, يعني صحيح. بالعكس يعني هي تحافظ عليه وعلى سائقي المركبات الآخرين. نعم. اچھا میں نے ان سے جو اپنے مہمان ہیں میں نے ان سے کہا کہ آپ آخر میں کوئی خاص بات کہنا چاہتے ہیں ہمارے سننے والوں سے. بہت اہم دو باتیں انہوں نے کی کہ ایک تو انڈیکیٹر کا جو استعمال ہے, اشارے کا استعمال ہے, یہ بہت ضروری ہوتا ہے کیونکہ جب ہم روڈ پہ ہوتے ہیں تو دوسرے جو گاڑیوں والے ہیں ان سے ہماری جو گفتگو ہوتی ہے وہ اسی اشارے کے ذریعے سے ہوتی ہے. تو انہوں نے کہا کہ اب یہاں پہ رنگ روڈز ہیں, یہاں پہ ہائی ویز ہیں, بڑی روڈز ہیں, تو لوگوں کو جو روڈ پہ چل رہے ہیں ان کو کیسے پتہ چلے گا کہ آپ کو کدھر جانا ہے. تو اس کا استعمال بہت ضروری ہے اور اس کا کرنا چاہیے. اور جیسے فوک میں اگر ڈرائیونگ ہے اور آپ ہیزرڈ جلا کر کے چل رہے ہیں, جو ایمرجنسی ہوتی ہے, آپ کے دونوں طرف کے جو اشارے وہ ایک ساتھ جل رہے ہیں, اب اگر آپ کو لیفٹ یا رائٹ جانا ہے کیسے پتہ لگے گا, کیونکہ آلریڈی آپ تو ہیزرڈ جلا کے چل رہے ہیں نا, ایمرجنسی والی جو وہ لائٹس ہوتی ہیں. تو ان کا کہ یہ بھی غلط ہے, آپ جب فوک میں آپ ڈرائیونگ کر رہے ہیں تو اس کا آپ خیال رکھیں کہ آپ یہ اسی وقت جلائیں گے جب آپ کھڑے ہو جائیں گے, یا آپ کو لیفٹ رائٹ جانا ہے تو آپ اس کا استعمال کر سکیں گے انڈیکیٹر کا. تو یہ چیزیں بہت ہی اہم ہیں, بہت ہی ضروری ہیں. فی نہایت اللقاء وقبل ان اودعك سياده الرائد مبارك حزام القحطاني ضابط فدات التعليم المروريه, لا يسعني ان اتقدم بالشكر الجزيل على حضورك اليوم واتاحتك لنا هذه المعلومات القيمه والمفيده, شكرا جزيلا لك. عفوا اخوي عبيد, ونرجع نذكر اخواننا باستغلال المبادره
قبل انتهاء المهلة المحددة اللي هي 17 مارس من الشهر الحالي بإذن الله. اور جاتے جاتے جو میجر مبارک حزام القحطانی نے کہا کہ یہ جو مہلت 17 مارچ کو ختم ہو رہی ہے اس سے فائدہ اٹھائیں اور آپ کے جو جو بھی آپ کے اوپر جرمانے وغیرہ ہیں وہ 50% فی الحال معاف کر دیے جا رہے ہیں تو اس سے فائدہ اٹھائیں. تو اسی کے ساتھ میجر مبارک حزام القحطانی سے ہم اجازت لیتے ہیں, لیکن within سیکنڈ ہمارے ساتھ ہوں گے کیپٹن محمد علی اور راشد جو ایک اور گریس پیریڈ ایک اور مہلت کے بارے میں بات کریں گے جو کہ ہوگی کہ اپنے لیگل اسٹیٹس کو قطر میں رہتے ہوئے بغیر قطر سے جائے آپ کیسے درست کر سکتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا. قانون ہمیں تحفظ دیتا ہے اور وزارت داخلہ کے تمام ادارے ہر وقت ہماری زندگی کو آسان بنانے کے لیے مصروف ہیں. ایم او آئی کے اداروں کی سروسز جاننے اور نئے قوانین سے واقفیت کے لیے ہم ہر ہفتے پیر کے دن رات 8 بجے لے کر آتے ہیں پروگرام پولیس اور عوام, جہاں آپ کی ملاقات ہوتی ہے پولیس افسران کے ساتھ. سنیے عبید طاہر کے سوالات اور پولیس افسروں کے جوابات. پولیس اور عوام ایوری منڈے 8 PM لائیو ود آر جے عبید طاہر. پولیس اور عوام میں ہوں آپ کے ساتھ عبید طاہر, اور میرے ساتھ اس وقت اب ٹیلی فون لائن پر ہمارے دوسرے جو مہمان ہیں وہ موجود ہیں اور ان سے ہماری گفتگو ہوگی, خاص طور پر جو گریس پیریڈ ہے یہاں قطر میں اس وقت جو دی جا رہی ہے ایک مہلت سب کو کہ اپنا قانونی اسٹیٹس درست کر دیں اس کے متعلق. اور میرے ساتھ یونیفائڈ سروس سینٹر سے ہیں کیپٹن یہاں پر اس وقت جو صورت ہے اور جو ایک مہلت دی گئی ہے وہ کیا ہے, اس کی تفصیلات کیا ہیں, ان کا ہم استقبال کرتے ہیں اپنے پروگرام میں اور ان سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. یسعدنی الان ان نرحب بسیادۃ نقی محمد علی راشد ضابط فی ادارۃ الخدمات العامہ الخدمات الموحدہ بوزارۃ الداخلیہ. مرحبا سیادۃ نقی محمد فی اذاعۃ الاردو. مرحبا بك يا زيد واشكرك الصراحه على اتاحت الفرصه لنا المداخله هذه, مطالبه رساله للمستمعين الكرام عن مهله الصحراء بعض واخدين مخالفين القانون 21 سنه 2015, ان شاء الله تكون الصوره واضحه لهم ونفيدهم باذن الله. وانت نورت اسمعنا سياده النقيب. في البدايه يعني احنا ندري ان هذه المهله يعني قربت الانتهاء تقريبا, يعني ما باقي منها الا بعض الاسابيع, ف يعني ما هي المنافع اللي واحد ممكن يستفيد من هذه المهلة؟ طبعا أي شخص مخالف ممكن أن يقدم طلب تصحيح الأوضاع بالانتقال من مستخدم إلى مستخدم آخر أو إصدار أو تأجيل الإقامة على نفس المشتري من الاستفادة من تخفيض 50%. وفي الحالة الثالثة اللي ممكن الشخص طبعا ما جات موافقة أو كان موجود مخالف ممكن أن يتوافق خارج البلاد بدون أي شيء تو یہ جو مہلت جس کے بارے میں ابھی ہم راشد وہ بات کر رہے ہیں, اور سوال میرا یہی تھا کہ اس مہلت میں یا اس گریس پیریڈ میں ایسی کون سی بات ہے کہ جس سے جن لوگوں نے قانون یہاں پر قطر میں رہنے اور کام کرنے آنے جانے کا جو قانون ہے اس کی خلاف ورزی کی ہے, جو کہ کیپٹن محمد علی راشد نے کہا کہ سن 2015 کا قانون نمبر 21 ہے اس کی وائلیشن کرتے ہوئے جو لوگ بھی رہ رہے ہیں تو وہ اس مہلت سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں, جو کہ اب کچھ ہی دن جس میں رہ گئے ہیں 50% جو جرمانے ہیں وہ ان کے معاف کیے جا رہے ہیں, اور آپ جس جہاں پہ کام کر رہے ہیں اگر دوسری جگہ دوسری کمپنی میں آپ جانا چاہتے ہیں تو یہ بھی آپ کے پاس یہ موقع ہے, اور اگر آپ ملک سے سفر کر کے واپس دوبارہ نئے ویزے پہ آنا چاہتے ہیں قانونی طور پر تو یہ بھی آپ کے پاس ایک موقع ہے, اس سے فائدہ اٹھایا جانا چاہیے. سيادة النقيب, هل هذه يعني هذا التخفيض على الغرامات هي متاحة للجميع أم للشركات فقط؟ هي للشركات بس, للموحدين الخاضعين لقانون العدل. اوکے تو یہ جو میں نے ان سے پوچھا کہ یہ جو 50% جو ابھی جرمانے کی جو معافی ہے کیا یہ سب کے لیے ہے یا صرف جو کمپنیز ہیں ان کے لیے؟ تو نے کہا کہ جو کمپنیز ہیں صرف ان کے لیے یہ ہے, اور کمپنی سے مراد یہ ہے کہ جو لیبر لا ہے قطر کا اس کے انڈر جتنی بھی کمپنیز آتی ہیں وہ تمام کی تمام اس سے فائدہ اٹھا سکتی ہیں. يعني الشخص المخالف او مستخدم هذا الشخص الاثنين ممكن يستفيدون من هذه المولة صحيح؟ صحيح,
صحيح هذا منشا عند وافدين العمالة ما جدد لهم الشركة متعثرة ممكن حاليا يجدد يصدر لقامات لهم ويستفيد من التخفيض الموجود. تو جناب جو کمپنیاں جن کے پاس مطلب یہ کہ لوگ کام کرتے ہیں اور وہ جو ہم جانتے ہیں کہ پچھلے جو حالات گزرے ہیں تو اس میں ایسا ممکن ہے کہ بہت سارے لوگ اقامہ وغیرہ اپنا جو یہاں کا ریزیڈنس پرمٹ ہے اس کو رینیو نہ کر پائے ہوں تو اب ان کمپنیوں کے پاس یہ مہلت ہے اور یہ موقع ہے کہ وہ 50% کم ادا کر کے اپنے تمام امپلائیز کے جو اقامے ہیں وہ رینیو کر سکتے ہیں. طیب يعني ما هي الفئات اللي تدخل ضمن هذه المبادرة سيادة النقيب؟ طبعا تكلمنا فيها اللي هم أصحاب سمات العمل المخالفين اللي انتهت سماتهم خلال 30 يوم دخول البلاد. نعم. وأصحاب سمات العمل اللي عليهم بلاغات ترك العمل. نعم. بالإضافة لأصحاب الإقامات المخالفين بعد 90 يوم من انتهاء الإقامة. وأصحاب سمات العمل اللي عليهم بلاغ ترك العمل. نعم. تو میں نے پوچھا کہ اس میں کون کون سے لوگ ہیں جو اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اس انیشیٹو سے. تو انہوں نے کہا کہ جن کے پاس بزنس ویزا تھا جو 30 دن کا ہوتا ہے اور اس سے مطلب زیادہ گزر چکے ہیں اور وہ یہاں پر ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. بزنس ورکنگ ویزا جو ہوتا ہے اسی طریقے سے جن کے خلاف بلاغ غروب ہے ابسکنڈنگ رپورٹ ہے وہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور آ کر کے اپنے جو لیگل اسٹیٹس ہے اس کو درست کر سکتے ہیں یا اپنا جو اسٹیٹس ہے اس کو لیگلائز کر سکتے ہیں. یا اسی طرح سے جو اقامے والے لوگ ہیں اور ان کے اقامے کو 90 دن سے زیادہ ہو چکے ہیں مطلب رینیو نہیں کیا گیا ہے وہ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور یہ تمام وہ لوگ ہیں جو یہاں قطر میں رہتے ہوئے اپنے اسٹیٹس کو لیگلائز کر سکتے ہیں اور اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی ایک دوسرا آپشن ہے. اور یہ دونوں ہی وہ طریقے ہیں کہ جن سے آپ کا اسٹیٹس لیگلائز ہو سکتا ہے اور آپ دوبارہ یہاں سے کام کر سکتے ہیں. سیادت نقیب محمد علی راشد ضابط فی ادارۃ الخدمات الموحدہ بالادارہ العامہ للجوازات بوزارت الداخلیہ القطریہ. الشخص مثلا هو الحين شغال لكن اقامته ما تجدد وما مر عليه ثلاث شهور, يعني ما في منازعه ما في شيء بينه وبين المستخدم ما في شيء. هل مثل هذه الاشخاص ممكن ايضا يستفيدون؟ يعني مثل هو في عندك ما عليه لا بلاغ ولا شيء لكن فقط انه تجدد الاقامه ويقول لك والله انا انتقل لمستقبل جديد. في حال تجديد الإقامة طبعا إذا هو راح يترك المستقبل السابق ما تجديد الإقامة هي من مسؤولية المستخدم. في حال المستخدم هذا أهمل من حق الوافد إنه يغير تغيير المستخدم آخر وبعدها يتم تجديد الإقامة ويعيش بصفة رسمية في البلاد. بس بشرط إنه أكثر من 90 يوم تكون مرت عليه. لازم تكون مخالف أكثر من 90 يوم لازم تكون على مخالفة. أوكي. طبعا الناس اللي مش مخالفين ويريد انتقال من مستخدم إلى مستخدم آخر هذا في إجراء يقدمها إلكترون عن طريق وزارة العمل تقدم اختار ويتم البث في الموضوع بعدين ينقل. نعم. تو جناب جیسے کسی کے 3 مہینے یا 90 ڈیز سے زیادہ ہو گئے ہیں اور اس کا اقامہ رینیو نہیں کیا گیا ہے تو اور وہ کہیں اور جانا چاہتا ہے تو چونکہ اب وہ اس ضمن میں آ گیا ہے کہ 90 دن سے زیادہ گزر گئے ہیں حالانکہ اس کا اپنے جہاں پہ کام کر رہا ہے ان کے ساتھ کوئی آپس میں کوئی جھگڑا نہیں ہے کچھ نہیں ہے تو ایسے شخص بھی ممکن ہیں کہ وہ اس مہلت میں آ کر کے وہاں پہ اپلیکیشن دے سکتے ہیں اور وہ کام کرنا چاہتے ہیں. لیکن ایسے افراد جن کے اوپر اس سے پہلے کوئی وائلیشنز نہیں ہیں اور وہ یہاں پر قانونی طریقے سے رہ رہے ہیں اور اب اپنی جو کمپنی ہیں یا اپنے جو کام کرنے کی جگہ ہے وہ چینج کرنا چاہتے ہیں تو یہ ایک دوسری صورتحال ہے اور یہ لیبر منسٹری کے ذریعے سے اس کو چینج کیا جا سکتا ہے. اس کا ایک اپنا طریقہ کار ہے اس پر عمل کیا جائے. تو یہ وش المطلوب من الفئات المستهدفه من خلال هذه المبادره شو المطلوب منهم؟ يعني مثلا هل يجون بمستندات معينة أو عن طريق الإيميل أو يجون يحضرون عندكم؟ وإذا يجون وين يجون؟ يعني هل هناك مراكز خاصة؟ طبعاً تكلمنا عن فئتين, الأولى اللي انتقال من مستخدم إلى مستخدم آخر والفئة الثانية اللي هي إصدار وتجديد الإقامة على نفس المستخدم والاستفادة من التخفيض 50%. خلنا نبدأ في البقاء على نفس المستخدم والاستفادة من التخفيض 50%. هذا بيكون نموذج تجديد أو إصدار الإقامة النموذج العادي الخدمة العادية
والتوجه إلى أي مركز من مراكز الخدمات اللي هو 13 مركز يقوم بالمعاملة العادية وراح يستفيد من التخفيض بدون ما يقدم أي طلب. أوكي. أما بالنسبة للحالة الثانية اللي هي الانتقال من مستخدم إلى مستخدم آخر في نموذج طلب تصحيح أوضاع بالانتقال من مستخدم إلى مستخدم آخر موجود على موقع وزارة الداخلية باللغة العربية والإنجليزية. يقطع هذا النموذج ويعطي النموذج كامل بياناته كاملة رغم العادة اسمه بالإضافة إلى بيانات المستخدم الجديد بالإضافة إلى صورة من قيد المنشأ للمستخدم الجديد. طبعاً هذا الإجراء اللي هو الانتقال المستخدم ومستخدم آخر يكون في خمس مراكز خدمية اللي هو مركز خدمات مسنير، مركز خدمات الريال، مركز خدمات الوكرة، ومركز خدمات مسنين، مركز خدمات المخلط. توجه إلى خمس مراكز موظف مختص راح يستلم الطلب تطبيق على الطلب خلال من دقيقتين إلى ثلاث دقائق تأكد أن تطبق على الشروط يستلم منه الطلب ويطلع يعني. وأيضا العمل في المراكز هذه من الساعة الواحدة للساعة السادسة مساء. أوكي. تو میرا ان سے سوال یہ تھا کہ اب جو لوگ اس انیشیٹو سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں وہ کیا کریں، ان سے کیا مطلوب ہے، کس طرح کے ڈاکومنٹس آپ کو چاہیے؟ تو انہوں نے کہا کہ دو طرح کے لوگ ہیں، ایک وہ ہیں کہ جو اپنا امپلائر چینج کرنا چاہتے ہیں اور ایک وہ ہیں کہ جو اسی امپلائر کے پاس رہنا چاہتے ہیں لیکن 50% ڈسکاؤنٹ سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنا اقامہ رینیو کرنا چاہتے ہیں. تو جو لوگ رینیو کرنا چاہتے ہیں ان کو کسی فارم کی ضرورت نہیں ہے، وہ یہاں پہ جتنے بھی سروس سینٹرز ہیں جن کی تعداد 13 ہیں ملک کے مختلف حصوں میں کہیں پر جا سکتے ہیں مارننگ ٹائم میں، کسی بھی ٹائم میں جا کر کے، اور سمپلی وہ جو 50% ڈسکاؤنٹ ہے وہ سسٹم میں موجود ہے، وہ جائیں اپنے اقامہ رینیو کریں اور بات ہوگی ختم. لیکن وہ لوگ جو کہ اپنا امپلائر بھی چینج کرنا چاہتے ہیں، ایسے تمام لوگوں کو 5 ان کے لیے جو سروس سینٹرز ہیں مسمیر، ریان، وکرا، ام سنیم جو کہ پہلے سنائیہ کہلاتا تھا، اور ام سلال، یہاں پر آ سکتے ہیں. ایک فارم ہے، پرفارم ہے، اس کو فل اپ کرنا ہے جس میں کہ پوری ڈیٹیلز ہیں، اور یہ جو فارم ہے یہ وزارت داخلہ کی ویب سائٹ پر موجود ہے عربی اور انگلش میں. اس میں اپنی ڈیٹیلز، اپنا نام، اپنا ٹیلی فون نمبر، اپنے جو جہاں پر آپ رہ رہے ہوں وہاں کا پتہ وغیرہ وغیرہ، یہ تمام چیزیں آپ بھریں گے، اور جو نیا جو امپلائر ہے اس کی ڈیٹیلز آپ اس میں ڈالیں گے، اور ان کا جو کمپیوٹر کارڈ ہوتا ہے اس کو آپ ساتھ میں لگائیں گے، اور پھر یہ آپ ان 5 سینٹرز میں سے کہیں پر آ کر کے اس کو آپ دے سکتے ہیں. اور انشاءاللہ انہوں نے کہا کہ 3-4 منٹ میں آپ کی جو ریکویسٹ ہے وہ یا اپلیکیشن ہے وہ قبول کر لی جائے گی، کام ہو جائے گا، اور دوپہر 1 بجے سے لے کے شام 6 بجے کے دوران ہی یہ کام ہوگا، صبح کے ٹائم نہیں ہوگا، دوپہر 1 سے شام 6 بجے تک مسمیر، ریان، وکرا، ام سنیم اور ام سلال، یہ 5 جگہیں جہاں پر آپ آ سکتے ہیں. سیادت نقیب محمد علی راشد، یعنی خلاص داہمنا الوقت، شکرا جزیلا لك على تاحتنا الوقت وتوضيحك لنا وللمستمعين هذه النقاط المهمة. شكرا لك. شكرا، ان شاء الله نشوفك عما قريب. شكرا سیادت نقیب، مع السلامة. مع السلامة. تو جناب یہ ہمارے جو دوسرے مہمان تھے کیپٹن محمد علی راشد، ان سے ہماری بات چیت آپ نے سنی. اسی کے ساتھ پروگرام پولیس اور عوام کے آج کے حلقے سے عبید طاہر اور تکنیکی معاون صلاح سالم کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی، ہمیشہ کی طرح اس پیغام کے ساتھ، قانون کی عزت کیجیے، قانون آپ کی عزت کرے گا. خدا حافظ.